امید کرتا ہوں کہ یا اللہ میرے ساتھ انصاف ہو اور ان کے ساتھ وہ ہو اور ساری یہ ایک مثال بنے رہتی دنیا تک قیامت تک میں ان کو بخشنے کے لیے تیار نہیں ہوں یا اللہ رب انی مغلوب فانتصر میں کمزور ہوں تو میرا بدلہ لے آمین.